بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین, حضرت عمر جمعہ پڑھا رہے تھے کہ حضرت امام حسین آ گئے. حضرت عمر بڑے جہری آدمی تھے. حضرت عمر حجر اسود کو کہنے لگے تھے, میں کوئی لکیر کا فقیر نہیں جو تیرے بوسے لیتا پھروں, میں نے کبھی تجھے پلٹ کے دیکھا بھی نہیں تھا, میں تو تیرے اس لیے بوسے لیتا ہوں کہ تجھے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لب لگ گئے ہیں. حضرت امام حسین سیدھے حضرت عمر کے پاس آئے. جب سیدھے منبر کی طرف جا رہے تھے تو حضرت علی نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیچھے سے پکڑا, کدھر جا رہے ہو؟ حضرت عمر کہنے لگے, علی چھوڑ دیں, میرا اور حسین کا معاملہ ہے, آنے دو. تو حضرت امام حسین حضرت عمر سے کہنے لگے, نیچے اترو, یہ میرے نانا کا منبر ہے. حضرت علی نے پھر پکڑا, یہ کیا کہہ رہے ہو؟ حضرت عمر کہنے لگے, علی وہ آپ سے بات نہیں کر رہا, میرے ساتھ کر رہا ہے, کرنے دو. جناب عمر فاروق منبر سے اتر کے نیچے کھڑے ہو گئے. امام حسین کہنے لگے, جا جا کے اپنے نانا کے منبر پہ بیٹھ. تو حضرت عمر فرمانے لگے, حسین میرے نانے کا کوئی منبر نہیں. حضرت عمر رو پڑے, کہنے لگے, میں تو اونٹ چرانے والے کا بیٹا ہوں, میرے نانا کا منبر کہاں سے آیا؟ حضرت امام حسین بڑی معصومیت سے کہنے لگے, آپ کے نانا کا کوئی منبر نہیں, چلو ٹھیک ہے پھر میرے نانا کے منبر پر بیٹھ جاؤ. عمر فاروق دوبارہ آئے اور منبر پر بیٹھ کر فرمانے لگے, لوگو سنو, میں اپنی مرضی سے منبر پہ نہیں آیا تھا, مجھے ابو بکر نے بٹھایا تھا, پھر مجھے حسین نے اتارا, اب دوبارہ حسین نے مجھے بٹھایا ہے, کسی میں جرأت ہے تو مجھے اتار کے دکھائے. سبحان اللہ. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں, ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.